خزیمہ قطب دی شہ پر پر جو خدا وند لاکھو سلام ممبئی ما شہنی قبر ناؤں پر قدسی بارش ناور سے غما یعقوب نے یوسف تھا پیارا طاہر نا پیارا خزیمہ چھے دل برما آیا تے تائید دیکھی لی دی بشارت تھا سے ہما کتنا اشارات کتنی بشارات سیف الہدا پینے گیا تیپن مدائی تھا سے خزیمہ طیب نا تھا سے قائم مقام برہان دیئے مسجد اعظم میثاق ما خلوت ما کی دی نس قطب دی پر بخشی نسنی خاتم سام برہان دینا آواز اشارہ علماء سگلا سمجھی گیا سجدوں بجاوے قطب الہدا نے مولا کہیں نے بلاوے تمام برہان دینی پچاس ورسلا خدمت بجاوی خلاص سی جان فدا تھو مولانا خاطر محنتوں سہتا ریا بادوا صبر نہ تھم سچائی نہ پرچم تقوی ریاضت نہ تھا آسمان علم نہ دریا حلم نہ رضوا افق علا نہ بدر تمام سیف دی برہان دی قطب یہ عظیم راس الحسین ذریح نی خدمت روزت طاہران و احتمام ممبئی ما جیارے بھی تشریف راکھے ہر ایک دن آپ پوری عمر پدھارے سیف الہدانی زیارت کروا با التزام مومنو آوے عرضی اولینے چلتا ما بے تھک تھا تیرو ذکر اکنی دھیرج سی وات سنے شہ آپے دعا پہچانی لینا عشر مجے شہر ما پدھارے ہر سال پوری جماعت نے مولا نیاز حسین جمارے روحن و جسمن کھلاوے طعام برہان دی بعد قطب دی مولا دعوت ناگا دی نشین تھیا طیب
تا وقت ما دعوت سنبھالی بالا کرا چھے حق نا دیا حیدر نا داعی جہاد نا راوت کورٹ ما غرایا شیر ببر برہان دینو منصوص میں چھو آجے داعل امام ابداعی فیض سی دعوت چلاوی عرش خدا آب پر مستوی علم لدنی نا چشمہ تھا مولا جاری کری برکات جیسا لاکھوں نفوس نے آپی ہدایت سے کرو جانوں نے بخشی نجات نورنی صورت صاف دلو ما حقنی قلم سی کری اوپر دریا او بہے آجے تخت بھی روئی شہانے یاد کرے نورانی کلام آجے شہانہ نورانی روزہ شہدائیوں نہ سہارا زیارت نصیب کرے رب شہانی دیدار نو آپے رب منا ایسا ہزاروں لاکھوں کروں رو قطب الہدانا ہمارا پر شکر نیمالا منعمنی کر یہ ذکر بے دوا قطب الہدا نے طاہر ماپے باری تعالی قرۃ عین باوانی زندہ نشانی چھے دل بر چوپن مداعی نائب نصر عزیز نے فتح مبیسی اللہ طاہر نے خاص کرے جوندو سما شہنی خدمت ما بھیجے ہاتھ ما دے حیدرنی حسام ہر ساس ہر دھڑکن ما خوزیمانی تسبیح چھے تازہ چھے یادوں نورانی چہروں آنکھوں ناسا میں سبحان شام باوا جی صاحب نہ بھول جو ہم نے میٹھی نظر کرتا جو قدس ماہ مارو اپنا قدم و مدار و سلام امداد کر جو آواز سن جو صبر نے ہمت دے جو صدا خوش تھا او آپ ہمارا عمل سی خدمت ما ہوئی قعود و قیام قطب الہدا مستجاب دعا چھے اہنی دعا
بھی شہنا وسیلہ سی بزاد پر اتر سے ہر ایک کام تبل ہدانا روحن اللہ تقدیس کر جو جنت ماں خمست آئے مت دعات نہ اوپر پر جو خدا